आज प्रोग्राम का आगाज तो हमने पंजाब में जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सियासी तौर पर हलचल कर रही है उससे करना था, मगर अब से कुछ देर पहले ही बड़ी खबर ये आई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर चौधरी परवेज इलाही को गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस काफी दिनों से उनकी गिरफ्तारी के लिए छापे मार रही थी। परवेज इलाही करप्शन समेत मुतादिद मुकदमात में नामजद हैं। परवेज इलाही ने 9 मई के वाकयात की मजम्मत तो की थी, मगर पीटीआई से अलग होने का ऐलान नहीं किया। अभी ये कहना कबल अज़ वक्त होगा कि परवेज इलाही की गिरफ्तारी के क्या असरात होंगे। क्या परवेज इलाही पीटीआई का हिस्सा ही रहेंगे या उनकी तरफ से कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाएगी, इसके लिए भी थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा। मगर गुज़िश्ता 1 साल के हालात वाकयात देखें और चौधरी परवेज इलाही की सियासत, तो ये कहना पड़ता है कि परवेज इलाही कभी भी रिजिड सियासतदान नहीं रहे, बहुत ही लचकदार सियासतदान रहे हैं। मगर वो हालिया दिनों में या अभी जो इस वक्त हालात रहे, हवाओं का रुख जो बदला, वो समझ नहीं पाए या वो करना क्या चाह रहे थे सियासी तौर पर। इस वक्त गुफ्तगू इसी मामले पर रहेगी। पैनल में मेरे साथ हैं अबसार आलम, ज़ैगम खान, ईसार राना और आमिर ज़िया साहिब। आप चारों का बहुत शुक्रिया। सवाल आप सबके लिए, घाघ सियासतदान परवेज इलाही गिरफ्तार, कौन सा फॉर्मूला अपनाएंगे? सियासत से रिटायरमेंट, ब्रेक, पीटीआई से अलहदगी या रज के सियासत? ज़ैगम खान साहब, एक ट्रैक रिकॉर्ड होता है हर सियासतदान का, एक तारीख होती है, किया जाता है कि वो आगे क्या कर सकते हैं या क्या कैपेसिटी रखते हैं। परवेज इलाही साहब किस तरफ बढ़ेंगे? आप दुरुस्त कह रहे हैं, ख़ास तौर पे जो चौधरियों की पॉलिटिक्स है, 1950 से ये लोग सियासत में आए हैं और अगर आप देखें तो तीनों मार्शल लॉ के ये साथी रहे हैं। अयूब खान में भी के साथ रहे, ज़ियाउल हक के दौर में भी बहुत फ़ायदा उठाया, मुशर्रफ के दौर में तो फिर इनका तूती बोलता था कि जो सिविलियन साइड थी हुकूमत की वो इनके हाथ आ गई। अब उसकी वजह ये है कि जो इनका तर्ज सियासत है वो है पेट्रनेज बेस्ड, कि लोगों को आप हिस्सा दें, फंड्स में से हिस्सा दें, मदद दें, खैरात करें, हर तरीके से बांटें। और जो सियासतदान बांटता है वो जेब से तो नहीं बांटता, वो फिर रियासत से लेकर बांटता है। और जब रियासत से लेकर बांटता है तो उसकी सियासत ऐसी होती है कि वो मुसलसल हुकूमत में रहने की कोशिश करता है और ताकतवर हलकों के साथ बना के रखता है। तो चौधरियों की ये सियासत रही है, हमेशा रही है, और चौधरी परवेज इलाही भी इसी उसूल पर चलते रहे हैं। लेकिन 2.5 साल में जो उनकी सियासत है उसने थोड़ा सा एक मुख्तलिफ टर्न लिया। उन्होंने कुछ ऐसे जुए खेले या कुछ ऐसे फैसले किए जो इस वक्त आके उनके लिए मुश्किल पड़ गए हैं। वो उन्होंने क्यों किए, उसमें शायद उस वक्त की पीटीआई की मकबूलियत का भी अंसर था, शायद उनके जो बेटे के एम्बिशंस हैं और जो सोच है उसका भी एक बड़ा अमल दखल था। ना कभी इनकलाबी रहे हैं चौधरी, ना कभी नाफरमान रहे हैं। तो इस वक्त मुझे लगता है हालात जिस तेज़ी से बदले हैं उनके साथ चौधरी एडजस्ट नहीं कर पाए, वो समझ ही नहीं पाए, और शायद बहुत से दूसरे लोगों के साथ भी हुआ होगा। लेकिन बड़े सियाने लोग हैं, मुझे नहीं लगता कि उन्हें एडजस्ट करने में, समझने में कोई बहुत ज़्यादा अब देर लगेगी। जब उनको मौका होगा बैठकर गुफ्तगू करने का, मुझे तो इस वक्त भी फ्रैंकली यकीन नहीं है कि जो आज़ाद थे तो क्या उनको आज़ाद रखा गया था या वो वाकई छुपे हुए थे। और इस वक्त जो गिरफ्तार हुए हैं ये असली वाली गिरफ्तारी है या ये भी फरमाइशी गिरफ्तारी है, क्योंकि पीटीआई के जो कुछ लीडर हैं वो तो बड़ा वाज़े तौर पर लग रहा है कि इस वक्त वो फरमाइशी गिरफ्तारी में। अब उनके पास चॉइस क्या है? मेरे ख्याल में 2 ही चॉइसेस हैं। एक चॉइस तो ये है कि भाइयों की सुलह हो जाएगी, वो मुस्लिम लीग काफ में चले जाएंगे। दूसरा ये है कि पीटीआई के किसी धड़े को ज्वाइन कर लेंगे। ठीक है जी, ये एक सवाल उठा इस गुफ्तगू में। आमिर साहब, ये असली ही गिरफ्तारी थी, दी गई गिरफ्तारी है, फरार की कोशिश थी, इस पर भी बड़ी गुफ्तगू हो रही है। मगर 90 की दहाई से अब तक देखें तो परवेज इलाही पर हमेशा करप्शन के इल्जामात लगते रहे हैं। जो अभी बात हुई, अहम हलकों का उनके साथ ताल्लुकदारी रही, असर और रसूख रहा, बचते रहे। क्या अब की बार शिकंजा सख्त है या वो एडजस्ट कर लेंगे मामलात को? देखिए, हमारी जो तारीख रही है ना, एंटी करप्शन जो भी ड्राइव चलती है वो शुरू में तो बड़ी हौलनाक लगती है, लगता है कि इस मरतबा एहतसाब हो जाएगा, लेकिन फिर हम तारीख ही हमें बताती है कि वो एहतसाब रुक जाते हैं कहीं ना कहीं आकर। अच्छा, उसकी मिसाल आप देखें कि पिछले दौर हुकूमत के अंदर वो तमाम लोग जो कहते हैं ना कि गर्दन ज़दनी थे, जिनके ऊपर करप्शन के मुबैना तौर पर ओपन एंड शट केसेस थे, माशाल्लाह आज उनकी पाँचों घी में है और लगता है कि उनसे ज़्यादा पवित्र, उनसे ज़्यादा दूध में धुले हुए साफ सुथरे लोग थे नहीं। और वो लोग जो उनका एहतसाब किया करते थे, आज उनके गिर्द जो है वो दायरा जो वो है पंजा जो है वो शिकंजा वो सख्त हो रहा है।
تو اس ملک میں یہ جو ایک تاریخ رہی ہے وہاں پر عموماً جو ہے وہ اس طرح سے نہیں ہوتا کہ ایک ان بائس قسم کا اکاؤنٹیبلٹی ڈرائیو ہو رہی ہو. یہاں پر بڑی سلیکٹو قسم کی اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے, احتساب بڑا سلیکٹو ہوتا ہے, اور اس کے اندر جو ہے پھر بہت سارے ifs and buts آ جاتے ہیں. تو مجھے کوئی اس میں تعجب نہیں ہوگا کہ وہ ifs and buts اس میں بھی آ جائیں, اور کل کو ہمیں پتہ چلے کہ جو چودھری برادران ہیں اور پرویز الہی صاحب ہیں یہ دوبارہ سے بالکل پاک صاف ہو کر ہمارے سامنے آئے. اچھا, اور ان کی اگر آپ جو بھی زیغم صاحب نے روشنی ڈالی, ان کی ایک جو سیاسی تاریخ ہے, ہمیشہ یہ رائٹ سائڈ آف دا اسٹیبلشمنٹ رہے ہیں, کبھی بھی یہ رانگ سائڈ پہ نہیں گئے. اور وہ تو خیر لوگ یقین نہیں کرتے. اب تو عمران خان صاحب بہت مشکل میں ہیں, پی ٹی آئی کے جو چیئرمین ہیں, ورنہ وہ بھی میں کہتا تھا ایک زمانے میں بڑا پرو اسٹیبلشمنٹ ہی ان کی سیاست ہوا کرتی تھی, تو ایک دم چیزوں کو بدلنے میں تبدیل ہونے میں دیر نہیں لگتی ہے. تو یہاں پر یہ بالکل مجھے نظر آ رہا ہے کہ جی ٹیسٹ کیس ہے پرویز الہی صاحب اور ان کے بیٹے کے لیے, کہ انہوں نے ایک وقت میں مقبولیت دیکھی پی ٹی آئی کی, اور اس کے بعد پھر ان کو یہ لگا کہ جناب غالباً یہ بیسٹ وہ ہے, کہتے ہیں گاڑی ہے کہ اگر ہم اس میں بیٹھ جائیں, سوار ہو جائیں, تو ہمیں اس کا بہت زیادہ پولیٹیکل ڈیویڈنڈ ملیں گے. لیکن آج کے حالات میں یہ بالکل زیغم نے صحیح کہا کہ انہوں نے بدلتی ہواؤں کے رخ کو اس طرح سے جانچ نہیں سکے, اور اس کے نتیجے میں یہ انڈر پریشر دباؤ کا شکار آ رہے ہیں. کتنا دباؤ سہ لیتے ہیں یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. لیکن جو اصل پوائنٹ ہے عائشہ صاحبہ وہ یہی ہے کہ احتساب بالکل ہو, اور بالکل 16 آنے احتساب ہونا چاہیے, لیکن یہ نہ ہو کہ انہی لوگوں کا ہو جو اس پہ اختلاف میں ہیں, اور یہ نہ ہو کہ جناب جو کہتے ہیں نا کہ اوپن اینڈ شٹ کیسز کو آپ جو ہے ایک دم حلال قرار دے دیں, ان کو بند کر دیں, نئے کیسز کھل جائیں, تو اس سے جو ہے پوری ایکسرسائز کے اوپر سوالیہ نشان کھڑے ہو جاتے ہیں. تو میرے خیال میں یہ وقت آ گیا ہے کہ اب جو ہے ایون ہینڈڈ ہونا چاہیے. جی بالکل درست, اور یہ ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ یہ مظلومیت کا کارڈ کسی کو نہ دیا جائے. مگر آپ کی گفتگو سے ایک پوائنٹ جو ابصار صاحب کی طرف میں لے کے جاؤں گی, ابصار صاحب دباؤ کی بات ہوئی کہ وہ کتنا دباؤ سہ پائیں گے یا سہ سکتے ہیں. مجھے لگتا ہے شاید اسی کے اندر جواب بھی ہے کہ دباؤ ہی فیصلہ کرے گا کہ وہ کیا فیوچر کورس لیتے ہیں. مگر ان کے تعلقات ہمیشہ سے رہے اسٹیبلشمنٹ سے, پی ٹی آئی کا صدر بننے کے بعد سابقہ اور موجودہ کے ساتھ بھی تعلقات کے وہ دعوے دار رہے ہیں. پیغام کیا ہے ان کی اس گرفتاری کے پیچھے؟ پیغام عمران خان کو ہے, اور اس لیے پیغام ہے, یہ دباؤ جو ہے یہ پرویز الہی پہ نہیں ہے, یہ پاکستان تحریک انصاف پہ ہے دباؤ, کیونکہ وہ صدر ہے پاکستان تحریک انصاف کے, اس لیے ان کو وہاں سے ہٹانا. لائن ڈراپ ہوگی میری؟ نہیں ابصار صاحب آواز آ رہی, کہیے. ہلو, تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ وہ صدر تحریک پاکستان تحریک انصاف کے, اس لیے ان کو جب گرفتاری ہے وہ صدر تحریک انصاف پاکستان تحریک انصاف کی ہوئی ہے, وہ پرویز الہی کی نہیں ہوئی, اور اس کے ذریعے دباؤ ڈالا جائے گا کہ جیسے کہ چیئرمین کو اکیلا کیا جا رہا ہے. یہ اصل وجہ یہ ہے. اور جہاں تک پرویز الہی صاحب کا تعلق ہے, ابھی ریسنٹلی جو انہوں نے وہ کچھ مہینے پہلے تک تو وہ نیگوشیٹ کر رہے تھے پی ڈی ایم سے بھی اور پھر پی ٹی آئی کے ساتھ بھی, اور آخری وقت میں انہوں نے دعائے خیر ہو گئی پی ڈی ایم کے ساتھ, وعدہ ہو گیا کہ آپ کا میں امیدوار ہوں گا, اور پھر اس کے تھوڑی دیر بعد وہ جا کے پی ٹی آئی میں شامل ہو گئے. اب یہ دیکھیں اس وقت تک وہ دونوں طرف کھیل رہے تھے, تو اس لیے پرویز الہی صاحب سے یہ توقع رکھنا کہ وہ کسی اصول پہ سٹینڈ لیں گے, یہ میرا خیال ہے سورج کو چراغ دکھانے کے مترادف ہے. سٹینڈ وغیرہ انہوں نے کوئی نہیں لینا. اور جو آپ کا سوال تھا اوریجنل کہ وہ ان سے آج کل فیشن ہے کہ ایک پریس کانفرنس کروائی جائے اور کہا جائے کہ میں کچھ دنوں کے لیے سیاست سے بریک لینا چاہ رہا ہوں, جیسے فواد چودھری صاحب نے بریک لیا, تیسرے دن واپس آ گئے. تو پرویز الہی بھی شاید اسی طرح کا کچھ کام کریں گے اور پھر واپس آ جائیں گے کسی اور شیپ میں, کسی اور طریقے سے. وہ کاف لیگ بھی ہو سکتا ہے, وہ پیپلز پارٹی بھی ہو سکتا ہے, لیکن اس وقت تک ان کے لیے پرابلم یہ ہے کہ مسلم لیگ نون انہیں قبول نہیں کرے گی, کیونکہ انہوں نے جو آخری دھوکہ کیا پی ڈی ایم کے ساتھ, اس کی وجہ سے. پیپلز پارٹی کے ساتھ بھی وہ رہ چکے ہیں اور ڈپٹی پرائم منسٹر تھے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ میں, تو اب پیپلز پارٹی بھی شاید ان کو نہ لے. لیکن جو نئی صورتحال میں پیپلز پارٹی جو گین کرنا چاہ رہی ہے پنجاب میں, تو ہو سکتا ہے وہ ان کو ساتھ لے لیں, یا وہ کاف لیگ کے ساتھ چلے جائیں, جس کے چانسز بھی موجود ہیں. یہ اس وقت سامنے چیزیں نظر آ رہی ہیں. احتساب وغیرہ تو خیر میرا نہیں خیال کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ جو لوگ بھی نتھی رہے ہیں آج تک ان کا کوئی احتساب ہوا ہے یا ان کا بھی ہوگا. الزامات بہت ہیں, لیکن لگتا یہ کہ وہ الزامات اسی لیے استعمال کیے جائیں گے کہ ان کی سیاسی جو وابستگی ہے اس کو کہیں سے ہٹا کے کہیں اور لگایا جائے. ٹھیک ہے جی, آپ نے کہا دونوں طرف کھیل رہے تھے, اور ویسے کہا بھی جاتا ہے دو کشتیوں کی سواری کہیں کا نہیں رکھتی ہے. اسار رانا صاحب